भाई चौधरीमान चट्टा ब्रांड वॉलीबॉल बिग स्पॉन्सर शूटिंग वॉलीबॉल कड़ा स्टार हाल में टीम स्पेन يا شاد فريدي ہمارے ساتھ جناب لائی پہ موجود ہے چودھری محمد یونس نے جناب 50 اسٹار سینڈ کیے ہیں اور ہماری اسلام ضائع کی ہے اچھی بالوں پر جناب ہر دفعہ جب بھی لائی پہ آتے ہیں چودھری محمد یونس ہر دفعہ جناب ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں چودھری محمد یونس جناب لو یو برادر راجا فراز بھائی وعلیکم السلام نہیں آ رہے نہیں نہیں اور یہ سائی راجا ہے سنا سائی حسین جنان جی وکاس صاحب بھائی ٹھیک ٹھاک آپ سناؤ پوائنٹوں کا بھائی پتا نہیں جیسے یہ جناب پارٹی ہوتے میں آپ کو بتا دیتا ہوں ہاں اگوندل ہے نہیں ہری میں نہ سوچنا نیا سفیا اللہ اکبر ہری اوری اوری دی دی گزار سائی ہے پرانا آپ کی محبتوں کا جناب اتنا پیار دیتے ہیں جناب آپ سب دوست جب بھی لائیو پہ آتا ہے قسم سے دل خوش کر دیتا ہے جب بھی یہاں سٹار ہے بڑے سینے کر رہا ہے چودھری فیصل پرویز بھٹی سائی راجا حسن آئے جناب چودھری فیصل پرویز بھٹی عدنان نانی ہائے ہائے والا دیانا صاحب مارستان نوال لدیانہ سائی راجا حسین گیم آسنی تیسری گیم حاجی چاری مینا سسلم گودل نیا سفیان بیل ورائچ بیل آیا چودری پاس ٹھیک ہو گیا جی مناس نے سپورٹ آیا گندلا آیا مناس گندلا پھر آؤ سائی سائی ہائے راجا سائی ایسا طیب کھچی جی جی گجر بادشاہ بھائی آیا جی سائی راجا والی بال ہاں
مایا چودھری سمان جٹھا لگا گیا یہ چاری عمر سیل گدار چھبی والے ہاں شاباش منڈی والے شاباش میرا بہت ہی پیارا بھائی چودھری سمان جٹھا اپنی ہر راجہ سنگھ حسن کی ہر کامیاب باز ہے جناب ہمیں سو سٹارٹ سینڈ کر کے ہماری اس لفظائی کر رہے ہیں آئے چودھری سمان جٹھا تیرے رولے آئے آئے راجہ سنگھ حسن چودھری فیصل بڑے بھٹی سنگھ راجہ حسن چودھری عزیز علی گونا پھر آؤ اسام چوہان دبئی سے پکا یار چوری امر سنگھ گوندل سردار عمران بھائی ایویں گل ہے منڈی والے امیا سفیان حاجی صاحب زندہ باد چار آدر سیل گجر چڑیا ٹالے ہاں جی اتنے بڈی ہے اتنے چڑیا ٹال آئے سو چڑیا ٹالے آئے بہت سو ہم نہیں آیا آئے آیا زندہ باد کی آباد لالا لی چوری بلال احمد مریچ اگست ٹھیک رات 9 بجے بار موقع 5 اسٹیڈیم چنگوٹ سپر 5 شوٹنگ والی بال ٹورنامنٹ پنجاب پاکستان کے سارے کھلاڑی سروے جناب چودھری فیصل پرویز بھٹی عدنان لانی آف لاہوریاں ویل دانی ویل ہے میاں سفیان ضلع گجرا والا کیا بات ہے آل مقیم لدر لینڈ میرے بہت ہی پیارے بھائی چودھری فاض عالم کی نظر لینڈ پکا یارانہ حاجی مناس اسلم گوندل حاجی کی کیا بات ہے بدماشی ہو جائے بھٹی